वेलकम टू माय चैनल लेसन। आज के लेसन में हम जिस पोएम को डिस्कस करेंगे उसका नाम है अ पॉइजन ट्री और उसके पोइट हैं विलियम ब्लेक। ये एक बहुत मुख्तसर और सिंपल पोएम है जिसमें बताया गया है कि जब आप अपना एंगर किसी पर एक्सप्रेस कर देते हैं तो उसका नतीजा क्या होता है। इसी तरह से जब आप एंग्री होते हैं किसी के साथ और उसको एक्सप्रेस नहीं करते तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं। इसमें जो सेकंड पोर्शन है जैसे रिप्रेसिंग ऑफ योर एंगर, उससे जो नेगेटिव प्लेयर हासिल होता है या उस नेगेटिव प्लेयर के वजह से जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं उसको पोइट ने ज़्यादा जगह दी है और उसको ज़्यादा डिस्कस किया है। और इसको हम कह सकते हैं कि वो बात करता है कि हेट्रेड किस तरह से डिस्ट्रक्टिव साबित होती है और वो किस तरह उससे नुकसान पहुंच सकता है। बेसिकली ये फ्रेंडशिप और एनिमोसिटी के बारे में भी एक कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट है। ये पोएम जब लव और हेट्रेड को साइड बाय साइड ट्रीट करती है और उनके बारे में पोइट डिस्क्राइब करता है उनके रिजल्ट्स के बारे में, तो हम कह सकते हैं कि ये एक फिलोसॉफिक पोएम है। लेकिन उसके साथ साथ जितने ब्यूटीफुल वे में पोएट ने ये चीज़ डिस्क्राइब की है वो बहुत ही सिंबॉलिक है। तो हम इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ एंगर एंड हेट्रेड भी कह सकते हैं। I was angry with my friend. I told my wrath did end. I was angry with my foe. I told it not, my wrath did grow. पोइट ये कह रहे हैं कि मुझे अपने दोस्त पे गुस्सा था किसी बात पे, तो मैंने अपने गुस्से का इजहार कर दिया अपने फ्रेंड से और वो बात वहीं पर ख़त्म हो गई, गुस्सा मेरा ठंडा पड़ गया। लेकिन जब मुझे अपने दुश्मन पे गुस्सा था, फो का मतलब होता है दुश्मन, जब मुझे अपने एनिमी पे गुस्सा था तो वो तो चूंकि एनिमी था उसके साथ मैं इतना फ्रैंक नहीं था तो मैंने उसको नहीं बताया। जब मैंने नहीं बताया तो मेरा गुस्सा बढ़ता गया। And I watered it in fears, night and morning with my tears, and I sunned it with my smiles and with soft deceitful wiles. अब ये बड़ी सिंबॉलिक बात है। जो पॉइजन ट्री की बात की है, पॉइजन को मतलब कहता है जहर, तो वो कैसे ग्रो किया, वो ट्री कैसे बना कि जब उसने अपना गुस्सा दबाए रखा अपने अंदर, उसको बताया नहीं, तो आगे उसने उसको सेंचा फिर फियर से, खदशात से कि ये मेरे खिलाफ कोई स्टेप ना ले ले। और फिर सुबह शाम उसने अपने आंसुओं से उसको सेंचा, उसको पानी दिया और फिर उसको बज़ाहिर दुश्मन से वो बड़े स्माइल से मिलता रहा या उसको अपना स्माइल शो करता रहा, उसको अपना एंगर शो नहीं किया। तो उसको उसने स्माइल्स की रोशनी प्रोवाइड की और फिर बड़े ही मक्काराना अंदाज में बड़े सॉफ्ट किस्म के मकारी के साथ उसको परवान चढ़ाया। तो जैसे एक प्लांट को ग्रो करने के लिए पानी चाहिए होता है, रोशनी चाहिए होती है और एक ऐसी कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चाहिए होती है, तो पोएट भी सिंबॉलिक वे में बता रहे हैं बड़े ब्यूटीफुली कि किस तरह अपने रैथ को, एंगर को एक ट्री में ग्रो करने के लिए उन्होंने इन चीज़ों का इस्तेमाल किया और वो पूरा एक प्लांट बन गया। पोएट ने इस पोएम में ट्री को एक एक्सटेंडेड मेटाफॉर के तौर पे यूज़ किया है। मेटाफॉर को उर्दू में इस्तारा कहते हैं और बेसिकली इट इज़ अ फिगर ऑफ स्पीच in which a word or phrase is applied to an object or action to which it is not literally applicable। यानी एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें कोई वर्ड या फ्रेज जो है किसी ऑब्जेक्ट के साथ वो एसोसिएट कर दिया जाता है जो कि उसके साथ वैसे अटैच नहीं किया जा सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम किसी को जो घर का सरबराह होता है जैसे उसके बारे में कहते हैं कि ही इज़ द हेड ऑफ़ द फैमिली। अब वो बेसिकली हेड तो नहीं होता लेकिन हम उसको हेड ऑफ़ द फैमिली, उसको सरबराह के तौर पर शो करने के लिए एक मेटाफर यूज़ करते हैं। तो मच इन द सेम वे पोइट ने भी एक ट्री की मेटाफर यूज़ की है और उस प्लांट को जो गुस्से और उसके इंतकाम के जज्बे की वजह से ग्रो कर जाता है उसको
ٹری کا نام دے دیا ہے تو اس سینس میں یہ ایک میٹافور ہے. And it grew both day and night, till it bore an apple bright. And my foe beheld it shine, and he knew that it was mine. اب جو ٹری گرو کر گیا تو صبح شام اس کی جب گروتھ ہوتی رہی تو رزلٹ یہ ہوا کہ اس پہ فروٹ آ گیا جس کو پوئٹ نے ایپل فروٹ کا نام دیا ہے. اور وہ اتنا اٹریکٹیو تھا کہ جو اس کا اینمی ہے وہ ریزسٹ نہیں کر سکا اور اس نے اس کو یہ جانتا تھا کہ وہ میرا یعنی پوئٹ کا ہے یا پوئٹ جس شخص کو ریپرزینٹ کر رہا ہے اس کا ہے جو کہ اس کا دشمن ہے. And into my garden stole when the night had veiled the pole. In the morning glad I see my foe outstretched beneath the tree. اس فروٹ کی اٹریکشن اتنی تھی کہ میرا جو فو ہے اینمی ہے وہ میرے باغ میں آیا اور اس نے اس کو چرا لیا اس وقت جب کہ رات ہر جگہ چھا چکی تھی, رات کا پردہ پھیل چکا تھا. پوئٹ یہ کہتے ہیں کہ صبح مجھے یہ دیکھ کے بہت خوشی ہوئی کہ میرا دشمن جو ہے وہ اس درخت کے نیچے مردہ حالت میں پڑا ہوا تھا. آبویسلی اس نے وہ فروٹ ٹیسٹ کر لیا تھا جس کو پوئٹ نے اپنے مکاری سے, چالاکی سے اور عیاری سے اس درخت پہ اگایا تھا جو کہ اس کے دشمن کے اوپر جب اس کو غصہ آیا تو اس کو وہ ایکسپریس نہیں کیا تو اس کے نتیجے میں وہ بیج سے پودا اور پودے سے ایک تناور درخت بن گیا اور اس پر فروٹ بھی لگ گیا. ٹری کے ریفرنس سے اور اس پہ ایپل کے ریفرنس سے اس میں ایک آسپیکٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پوئٹ اس فاربیڈن فروٹ کی طرف اشارہ کر رہا ہے جو کہ پوئٹ کے ریلیجن کے مطابق ایڈم اور ایو نے جس کو ٹیسٹ کیا تھا اور جس کی وجہ سے ان کو پیراڈائز سے نکال دیا گیا. اس سٹوری کے مطابق تو سیٹن نے ایک سرپنٹ کی شکل میں آ کر ان کو انٹائس کیا, ان کو ورگلایا اور انہوں نے وہ فوربیڈن فروٹ ٹیسٹ کر لیا جو کہ ان کے عقیدے کے مطابق ایپل تھا. یہاں پہ سیٹن کا کام پوئٹ کی چالاکی اور مکاری نے کیا اور اس کے نتیجے میں بھی ایک فوربیڈن وہ فروٹ بن گیا جو کہ اپیرنٹلی تو بہت شائننگ اور برائٹ تھا لیکن انورڈلی وہ پوائزنس تھا اور الٹیمیٹلی جب اس کو پوئٹ کے اینیمی نے ٹیسٹ کیا تو وہ پھر ڈیتھ ہو گئی اس کی. اس پوئم میں سائیڈ بائی سائیڈ پریزنٹیشن نظر آتی ہے ہمیں لو اور ہیٹریٹ کی کہ جب فرینڈ کے ساتھ آپ کو لو ہے اور اس کے ساتھ سنسیئر ہیں آپ اور اپنا غصہ بھی اس پہ ظاہر کر دیتے ہیں تو ایوری تھنگ از سیٹلڈ دین. لیکن جب آپ اینیمی پہ غصہ ہوتے ہیں اپنے غصے کو ایکسپریس نہیں کرتے تو وہ ہیٹریڈ اس کے کانسیکوینسی بہت ڈیڈلی ہوتے ہیں. اب اس میں پلانٹ, واٹر, ٹری اور برائٹ ایپل جو ہیں وہ بڑے پاورفل سمبلز ہیں جس کو پوئٹ نے یوز کیا ہے اپنا پرپز نریٹ کرنے کے لیے. اور جیسے پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ ایپل ریفر کرتا ہے اس فوربیڈن فروٹ کو جو کہ ایڈم اور ایو نے پیراڈائز لاسٹ میں بھی اس کا ذکر آیا ہے, اس میں انہوں نے اس کو ٹیسٹ کیا تھا سیٹن کے ورگلانے میں آ کر. یہ پوئم فلسافک اور سمبولک تو ہے لیکن اس کی لینگویج بہت سمپل ہے اور اسٹریٹ فارورڈ ہے. اس میں ہمیں نظر آتے ہیں 4 سٹینزاز ہیں جس میں سے ہر ایک کی 4 لائنز ہیں. اس کی رائم سکیم تھرو آؤٹ دا پوئم اے اے بی بی ہے. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ فرسٹ لائن کا اینڈنگ ورڈ فرینڈ ہے اور سیکنڈ لائن کا اینڈنگ ورڈ اینڈ ہے تو یہ ان کو ہم اے اے کہتے ہیں, یہ رائم کرتے ہیں ایک دوسرے سے. تھرڈ لائن میں اینڈنگ ورڈ فو ہے اور فورتھ لائن میں اینڈنگ ورڈ گرو ہے تو ان کو ہم بی بی کہتے ہیں. تو اس طرح پوری پوئم میں رائم سکیم جو ہے وہ اے اے بی بی چل رہی ہے. یہ تھی ایک بریف ڈسکشن اباؤٹ دا پوئم A Poison Tree بائی ولیم بلیک. امید ہے آپ کو اس کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی. پھر بھی اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آتی, کچھ پرابلمیٹک ہے اس میں, کوئی آئیڈیا آپ کے
کنوے نہیں ہو پایا پراپرلی تو آپ ضرور کمنٹس میں کویشچن کر کے پوچھ سکتے ہیں. اینڈ پر کوئی ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کے میننگ بھی دیے گئے ہیں، آپ ان کو میمورائز کر کے اور اپنے کنورسیشن اور سینٹینسز میں یوز کر کے اپنی ووکیبلری کو انہانس کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، لیکن جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل لیسن کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اس کو آگے شیئر کریں. تھینک یو فار واچنگ.